أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آج ایک اور پریکٹیکل کیا ہوا وظیفہ آپ سے شیئر کرنے والا ہوں بڑا ہی آسان عمل ہے بالخصوص ان دوستوں کے لیے جن کے رزق میں برکت نہیں ہے تنگ دستی کا رونا روتے ہیں پوری نہیں پڑتی تو آج میں ان سے یہ پریکٹیکل کیا ہوا عمل وظیفہ آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں تو میں گزارش کروں گا اگر آپ نے میرے چینل پریکٹیکل وظائف کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو اب تک لازمی سے پہنچ سکے میں گزارش کروں گا کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اچھا سا کمنٹ میں اپنا اظہار بھی فرمائیں یا رحیم یا رحیم یا رحیم اللہ عز و جل کا یہ صفاتی نام ہے یہ صفاتی نام آپ نے روزانہ ڈیلی 500 ٹائم یعنی کہ 500 مرتبہ اس کو آپ نے پڑھنا ہے ٹھیک ہے یا رحیم انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو غیب سے رزق دے گا ایسے ایسی جگہ سے آپ کے پاس رزق آئے گا کہ آپ کے اگل دھنگ رہے گے کہ کہاں کہاں سے آئے گا تو بڑا ہی آسان عمل ہے روزانہ یہ کرنا ہے 500 مرتبہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا ہی پیارا نام بڑا ہی آسان نام ہے یہ پڑھنا ہے یا رحیم ایک دو دو آنکھوں والا ہا ہوتا نا وہ نہیں اس میں پڑھنا یہ ہا اور دو آنکھوں والا ہا ہوتا ہے تو اس میں فرق بھی رکھنا ہے تو یہ درست ادائیگی کے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ کو ضرور ملیں گی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ